الفي اجمعين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد سلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الله جل شأنه ہمارے خالق و مالک و رازق زندگی اور موت عزت و ذلت تندرستی و بیماری دکھ اور سکھ ہر چیز اللہ جل شانہ کے پاس ہے. اور اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سب سے افضل جو ہے مخلوق و انسان ہے. اور انسانوں میں افضل صاحب ایمان مومن ہے, اور مومنوں میں افضل عالم دین. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. ہماری فوج و فلاح وہ اللہ جل شانہ اور اس کے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت وَلِن كُنتُم تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهَ. فرمایا اگر تم اللہ تعالیٰ کی ساتھ محبت رکھتے ہو, اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ میرے ساتھ اگر محبت رکھتے ہو تو میرے رسول کی اطاعت کریں, نتیجہ اللہ کے محبوب بن جائیں. اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت احب صیغہ تفضیل کا ہے. فرمایا سب سے زیادہ محبت اولاد سے, ماں باپ سے, مال سے, سب سے زیادہ محبت جو ہے وہ جب تک نہیں ہوگی تمہاری دنیا نہیں بن سکتی. دنیا و آخرت کی نجات بھی مومن کے لیے ہوگی. قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. اب محبت کیسے کریں؟ تسبیح لے کر کہیں مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے, محبت ہے, محبت ہے, ایک لاکھ تسبیح پڑھ لیں. لیکن ہماری عادت جو ہے وہ اصول حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کے خلاف ہے, تو اس خالی دعوے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. جب تک ہم اس دعوے میں عملی قدم نہیں اٹھائیں گے, عمل نہیں کریں گے, تو اس لیے فرمایا سادگی میں کہ عادت کو عبادت بناؤ.
ہماری ہر عادت جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ مبارکہ کے مطابق ہوگی تمہاری عادت عبادت بن جاتی ہے. کھانا عبادت عادت ضرورت, کھاتا مسلم بھی ہے غیر مسلم بھی ہے, کھاتے جانور بھی ہیں پانی پیتے بھی ہیں. ہمارا کھانا عبادت کیسے بنے گا؟ فرمایا برکت الطعام فی الوضوء قبل و بعد بفتح الواو, اس کا پانی معنی ہے پانی, اور بضم الواو اس کا معنی جو ہے وہی وضو ہے جس کے چار ارکان اللہ ہیں. فرمایا اذا کنتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبه. اب اس نے ہاتھ دھویا, فرمایا آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ کیسا ہے, کیسے کھاؤں, یمین سے کھاؤں, یسار سے کھاؤں, رائٹ سے کھاؤں, لیفٹ سے کھاؤں؟ فرمایا کل بیمین ہے, اور کھانے سے پہلے سم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. بسم اللہ الرحمن, ایسا بڑا وظیفہ ہے, ایسا بڑا وظیفہ ہے کہ آدمی جو اس پر عامل ہوگا وہی اس کے اثرات اور ثمرات کو جان سکتا ہے اور کوئی نہیں. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ. فرمایا جو کام کل امر ذی بال لم یدع, جو کام ذی شان جو ہے یا عموم جو بسم اللہ سے شروع نہیں ہوگا اس میں برکت نہیں ہوگی, بھول نہیں ہوگی, اسمام بالخیر نہیں ہوگا. تو میں بسم اللہ پڑھتا ہوں آج سے کہا, اور جو کچھ قریب ہے وہ کھا. فرمایا درمیان سے مت کھاؤ اس لیے کہ برکت درمیان میں نازل ہوتی ہے. فرمایا شمال سے بائیں ہاتھ سے مت کھاؤ اس لیے کہ شیطان بائیں ہاتھ سے کھاتا ہے. فرمایا کھڑے ہو کر نہ کھاؤ, لا تاکل قائما. یہ اور بات ہے کہ بعض چیزوں کی اجازت دی گئی ہے, چاہے عملا قولا جیسے زمزم ہے, فرمایا چاہے بیٹھ کے پیو چاہے کھڑے ہو کر پیو. کھڑے ہونے کا پینا بھی ثابت ہے, اور واللہ عالم جس طرح دو حضرات مفتی صاحبان بیٹھے ہیں, میں طالب علم ہوں چھوٹا سا, مجھے بعض حضرات نے فروٹ کے بارے میں بتایا تھا لیکن میں آج تک دیکھا نہیں کہیں کتابوں میں, میری نظر سے نہیں گزرا. تو میرے بھائی کھانا عادت یہ عبادت اس وقت بنے گی جب ہم اس کے حضور سے سم کے فرمان کے مطابق اس وقت مطابق کھائیں گے. پھر ہمارے پاس کھانے میں پروٹوکول آ گئے ہیں, نزاکت آ گئی. نیچے دسترخوان بچھا ہوا ہے, کچھ چاول کے دانے نیچے گر جاتے ہیں, پھر ہم نے چائے پی ہے تو تھوڑی سی بچا کر گلاس میں رکھ دی ہے. یہ پتہ نہیں کیا کہیں گے اس کو آپ, رواج کہیں گے, رسم کہیں گے, یا اپنی استغنائیت دکھانے کے لیے کہہ رہیں گے. میاں آپ سے فرمایا کہ برکت الطعام فی آخره, کھانے کی برکت آخر میں ہے. اور ایک جگہ فرمایا لا تترک حظ الشیطان, شیطان کے لیے کچھ نہ چھوڑو, دشمن کے لیے کیوں چھوڑو,
إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌ فَاتَّخِذُوا عَدُوًا. کچھ نیچے گر پڑتا ہے, یہاں تو بڑے فینسی بدن کیسے دسترخوان ہیں, یوں لپیٹ رہا یوں لپیٹ رہا, اور اس میں پتہ نہیں کتنے چاول بچے ہوئے ہیں. بعض اوقات دوست کو بھی بچا دیتا ہے, یوں توڑتا ہے یوں کھاتا ہے, میں روکتا نہیں کہ یہ نہیں کہتا کہ نہ جائز ہے, لیکن آپ سے سمجھ یہ تکن کو کھا رکھا وہ ہڈی جس میں گوشت ہو سا اپنے دندان مبارک سے کیا کرتا. تو میرے بھائی اگر نیچے کوئی چیز گری پڑی ہے اور وہ آپ کے جسم کے لیے نقصان دہ نہیں ہے, جیسے نیچے مٹی ہے یا کچھ ہے, تو پھر اس کو اٹھا کر کھانے میں سنت پہ عمل بھی ہو گیا اور تیرے رزق میں برکت بھی آ گئی. رزق میں برکت بھی آ گئی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے ہاں چھوٹا سا ٹکڑا ہوگا واللہ عالم بالصواب نیچے تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کے فرمایا یا عائشہ اکرمی کریمہ, اس کا اکرام کر, رزق مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے. کیا خیال ہے آپ کسی کے ہاں جائیں اور وہ آپ کا اکرام نہ کرے دوبارہ جائیں گے؟ کہیں گے چھوڑو جی تو اکرام کرتے نہیں, ہم کیوں جائیں؟ تو میاں وہ گری پڑی چیز کو اٹھا کر اگر جسم کو نقصان نہیں دی تو کھا لو, اور اگر نقصان دیتی ہے تو پتہ نہیں یہاں ہے یا کیا, اسے خوش کر لو اور جو ہے نا پرندوں کو ڈالو. نہروں میں مچھلی کو ڈال دو, پتہ نہیں آپ کے یہاں تو بڑے پروٹوکول ہیں. اب تو یہی کرتے ہیں کہ جو تھوڑا سا یہ ہو جائے تو وہ کھڑکیوں میں, آپ کے یہاں تو کھڑکیاں بھی پروٹوکول والی ہیں. پتہ نہیں اسراف تبذیر کس کو کہتے ہیں, مجھے مانا یہاں آ کے سمجھ نہیں آیا, جب میرا کوئی استاد مجھے سمجھا دے. لا تبذر تبذیرا لا تسرفوا انہ لا يحب المسرفین. اور ہم نے جب پڑھا تھا سنا تھا القناۃ وکنز لا یفنا, وہ بھی یہاں سمجھ نہیں آتا, اور کچھ نہیں کہتا نہیں تو سب ناراض ہو جائیں گے, تو ناراض ہو جائیں گے کو جاتا. تو پیارے یہ تیرا کھانا عبادت اب سنت کے مطابق ہے, ہاں دعا بھی ہے, اللہم بارک لنا فیہ ورزقنا خیرا منہ, اگر دودھ نہیں ہے تو, اگر دودھ ہے جو فطرتی مشروب ہے انسان کا, صرف نہیں انسان سے زیادہ مسلمان کا, ویسے تو انسان بھی جانور ہی سب سے پہلی غذا مولود کی نوزائیدہ کی وہ دودھ ہی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا تو فرشتوں نے کہا اسقط الفطرہ. اب پتہ نہیں میں نے تو اب تک جو ہے نا دودھ مانگا ہے دودھ دیکھا نہیں, دودھ مانگا ہے میں رات کو دودھ پی لیں, دودھ پلا دیا مجھے. انواع و اقسام کے جو ہے ماشاء اللہ جوس پڑے ہوئے ہیں. میاں ایک بات بتا دوں, بیپسی وغیرہ یہ تو خیر ویسے تیزاب ہے جو پائپ نہ کھلے تھوک نہیں کھلتا ہمارے اس طرف, تو تیزاب مشکل ملنا ہو رات کو بیپسی ڈال دیں صبح وہ پائپ کھلا ہوا ہوتا ہے. پتہ نہیں میدے کا کیا حال کر سکو. دودھ پینے والوں کو میرے چاند فالج نہیں ہوگا,
क्या आज क्या फारिज बीमारी है शलल पता नहीं आप क्या कहेंगे उसको नहीं आती दूध पीने वाले को फारिज नहीं हो नंबर एक दूसरा नंबर दूध पीने वाले पर जादू उतना असर नहीं करेगा नहीं करता जितना दूध ना पीने वाले पर असर करता है हासिद हाकिद मूजी जो है वो टुह में होता है मैं इसको कैसे इस पे सेहर करूं इसलिए फरमाया कि हजरात ने लिखा है कि अपनी चीजों की हिफाजत करो किसकी नाखून की हिफाजत करो काटे है आपने नाखून नहीं कटर से टिश्यू में डालो और बाहर जाते हुए कहीं ऐसी जगह फेंक दो जैसे आपके यहाँ ये जो है ना जबाला को आप क्या कहेंगे आप डस्टबिन जबाला के डब्बे होते हैं कूड़ा क्रिकेट उर्दू में तो जबाला के डब्बे में फेंक दो बालों की हिफाजत करो खुसूसन औरतों के अपना वो कपड़ा जिसमें पसीना होता है जिसे हम जैसे अंदर हम बुनियान पहनते हैं पसीने की हर आदमी की अपनी बू है क्या स्माइल क्या कहते हैं ये पसीने वाला जो कपड़ा है अंडरवियर है बुनियान है या इस्तेमाल शुदा कपड़ा है वो कतान किसी को उस वक्त तक ना दो जब तक उसको धो के इस्त्री करके उसे बना के फिर दे दो सिर्फ धोने से नहीं जाते इस्त्री करो नया कपड़ा पहनो तो सदका करो ये कपड़ा दे दो लेकिन ऐसा मेला कुचेला उठा के मत दो मैं एक दफा अपने घर से कहीं जा रहा था अल्लाह अलम कहाँ जा रहा था हमारे यहाँ जो देहात है वो ये नील कटर मटर ये नहीं वो हजाम बैठे होते हैं पहले तो हमारे हफ्ते में एक दफा का हजामत करते हुए हमसे गंदम और कपास लेते थे गंदम कपास गुड़ सब्जी तो वो नील कटर नहीं होता उनके पास ऐसे होता यूं यूं इतना लूहे का टुकड़ा होता है हाद तेज उससे काटते हैं मैं गुजर रहा था तो मुझे उसने कहा कि मियाँ हमें वहां कहते हैं जैसे किसी को मलिक कहते हैं खान कहते हैं राजा कहते हैं राणा कहते हैं राव कहते हैं तूने कहा मियाँ से मैं आपके नाखून में काट लू मैं भी आप काट अब जो काटा मैंने कहा मुझे दे मैं यहाँ जमा करता उसके बाद मैं उसने कहा कि मुझे दे दे मैं डाल देता हूँ मैंने कहा नहीं उसने जोर से कहा कि मुझे नहीं सर मुझे दे दे ऐसे ही मेरे मुंह से निकल गया कि यार मैं तुम्हें अच्छी तरह जानता मैंने वो नाखून लेकर नहर साथ नहर चल रही थी उसमें डाल दिया करके हाथों में मैं चला गया यहाँ वापस आके मक्का से अब जब वापस गया तो एक दो दिन के बाद उसका बाप उसका ससुर एक भाई और वो आ गए बाप ने कहा मियाँ शेख ये मेरा छोटा बच्चा है खुदा के लिए माफ करो मैंने कहा क्या हुआ क्या हुआ मैंने जो उसको कहा कि मैं तुम्हें अच्छी तरह जानता हूं उसको किसी आदमी ने कहा था मैं तुम्हें 5,000 रुपए दूंगा इसके नाखून ला दो मैं तुम्हें पाकिस्तानी 5,000 रुपए दूंगा किसी हासिद खाकिद मूजी ने कहा था साहिर ने उसे कहा होगा कि उसकी क्योंकि शेर उस वक्त तक असर नहीं करता जब तक जिस्म का कोई चीज ना हो लबीद ने आसम खबीस ने हुजूर अब्दुल सलाम पर जादू किया बाल मुंह मुबारक थे
گانٹھیں ملی نہیں تھیں. جب آپ سرسن نے آپ اچھی طرح حدیث میں حسد احسن اور دردوں کو جادو کے بارے میں بتایا کہ میں معصوم کرتا ہوں حسن ہوتا نہیں. جب آپ پر صلی اللہ علیہ وسلم پر اثر ہوا تو اور کسی پر کس پر کچھ کو کیوں اثر نہیں؟ اس کے یہ بات پتہ نہیں کہاں سے نکلی کہاں آ گئی. تو میں نے پھر اس نے مجھے بتایا, میں اس کو کھڑک اس وقت گیا, میں نے کہا میں تمہیں اچھی طرح جانتا ہوں, مجھے زور سے لینے لگا, میں نے اٹھا جو ہے نا وہ. پھر اس نے بتایا کیونکہ وہاں تھوڑا سا ہم لوگ بدنامی ہیں کہ یہ پھر الٹا لٹکا دیتے ہیں. تو میرے پیارے دودھ سے بات چلی کہ دودھ پینے والے کو جادو اثر نہیں کرتا. اگر پینے میں دودھ ہو تو اللہ مبارک لنا فیہ و زد نہ ملا, بارک لنا فیہ اور پھر وہ آگے بھی بتاتا جاؤں کہ نوافل میں اور مغرب کے بعد حفاظت کے لیے اور ویسے ہر نماز کے بعد فجر کی نماز کے بعد سات بار اور ہر نماز باقی فجر اور مغرب میں اور باقی نمازوں میں تین تین بار جو ہے موعوذتین پڑھ لیا کرو, یا دو رکعت نماز میں وہی جو ہے موعوذتین پڑھ لیا کرو. اردو میں نہ دیکھ رہا پوچھا بولے صاحب موعوذ تین لکھا ہوا ہے تیسرا کون سا ہے؟ جیسے وہ لکیر کے فقیر امام صاحب تھے, انہوں نے حدیث پڑھی, ترجمہ اس کا اردو میں تھا, اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین یاد رب, سارا ہلتے رہے. اب جب نماز سے فارغ ہوئے تو انہوں نے پوچھا حضرت خیریت آپ کیا؟ میں نے حدیث پڑھی ہے. ڈاکٹر کتابیں پڑھنے سے ڈاکٹر نہیں بن جاتا, یہ چند کی اردو کی کتابیں پڑھنے سے مفتی بن جاتا. یا ہمارے یہاں مکہ شریف میں ڈرائیور بھی مفتی ہے, وہ کہے گا کہ احرام کے بغیر تم جا سکتے ہو, وہ فتویٰ دے دیتا ہے ڈرائیور جس کو صورت فاتحہ نہیں آتی اللہ بر رحمت. وہ لکھا ہوا تھا ترجمہ من یوم القوم فلیخفف فإن فيه سقيم وضعيف ذو الحاجة, وہ ہلکی لکھی ہوئی تھی, اس نے پڑھ لیا ہل کے. جو نماز پڑھائے وہ بھاری نہ پڑھائے ہلکی پڑھائے. تو امام صاحب نے فرمایا لکیر کے فقیر تھے, انہوں نے کہا ہل کے. اب انہوں نے اس پر عمل کرنے کے لیے پوری نماز میں ہلتے رہے. میں نے حدیث پڑھی. تو پیارے دودھ جو ہے اور اسی طرح سوتے ہوئے بھی سنت کے مطابق باوضو ہو کر تین تین دفعہ پڑھ کر سورت اخلاص اور موعوذتین اپنے ہاتھ یہاں نف کر کے اپنے پورے جسم میں پھیر لیا کرو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیماری کی حالت میں ہوتے تھے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں یہ کام کرتی, تو یہ وقایا ہے. تو خیر دودھ میں جو ہے اب ہمارا یہ پینا سنت کے مطابق یہ عادت بن گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہماری عادتوں کو عبادت بنا دے, والباقی باقی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عالم. کیا فرمایا؟ اوائل کے لیے پوچھ رہے ہیں جی, اوائل سنبلیا کے لیے پوچھ رہے ہیں. ایک دو پلے ایک دو وہ ایسے راستے میں مل جاتا ہے, لوگ تو چھٹی میں نے سفر کر دیا. اب آپ نے مفتی صاحب کو جو ہے نا پکڑ لیتے پہلے پہلے. ہاں کہاں ہے کتاب؟ میں اٹھا کے لے آؤں. اچھا ایک دم تو میرے پاس بات نہیں پیارے, بس مسلسلات ابھی. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک وسلم علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد.
قال النبي صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. یہ حدیث ہے اس مسلسل میں میں نے شیخ یاسین فدانی جو مخصوص تھے مسلسلات کے سلسلے میں مکہ شریف میں اور ان کی سمجھیں وغیرہ تھیں اور وہ بھی ہمارے ہاں مدرسہ سہولتی یا سفارت تھے اس لیے میں جب جاتا تھا چھپ کے بیٹھتا تھا کیونکہ وہ کہتے تھے آپ میرے استاد ہیں. میں نے کہا آپ نے پڑھا ان کے پاس کہ میں نہیں آپ جب میرے اس مدرسے میں جہاں میں فارغ ہوں آپ میرے استاد ہیں تو میں پھر وہ جو پروٹوکول دیتے تھے مجھے وہ ناگوار لگتا تھا کہ میرے ساتھ وہی معاملہ کریں جو صحیح معنی شاگردوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں. تو باقی جو ہے نا اس کی سند جو ہے نا حضرات سے پوچھ لینا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا یا کریم یا رحم الراحمین یا کریم یا رحم الراحمین انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول احسن عاقبتنا في الامور كلها اجعلنا من الذين يحبون وفقنا لما تحب الله لما تحب اسالك اللهم خير ما سالك من حبيبك نبيك سيدنا محمد ونعوذ بك من شر ما استعاذك من حبيبك نبيك سيدنا محمد انت المستعان عليك البلاء ولا حول ولا قوة الا بالله. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدينا ومشايخنا اساتذتنا اخواننا اخواتنا ازواجنا ذرياتنا اخوالنا خالاتنا عماتنا عمامنا واقاربنا ومن له حق علينا ولمن ورثنا. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والاحياء منهم والاموات من المسلمين والدعوات يا رب العالمين. يا حي يا قيوم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر النصر الدين واجعلنا منهم يا الله انصر الدين واخرجنا منهم. ربي اوزعنا ان نشكر نعمتك التي انعمت علينا وعلى والدينا وان نعمل صالحا ترضاه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا الهداة يا رب العالمين. ربي اوزعنا ان نشكر نعمتك التي انعمت علينا وعلى والدينا وان نعمل صالحا ترضاه واصلح لنا ذريتنا اللهم اصلح لنا شبابنا اللهم اصلح لنا نساءنا اللهم اصلح لنا شيوخنا اللهم اصلح لنا اولادنا واولاد المسلمين اللهم اصلح لنا ذريتنا انا تبنا اليه وانا من المسلمين. يا فاتر السماوات والارض انت ولينا في الدنيا والاخره توفنا مسلما والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نداما ولا مقتولين. يا حي يا قيوم يا الله يا رحمن يا رحيم صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.